أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پیارے بچو ہم نے کل جو سبق مکمل کیا ہے تیسری جماعت کی درسی کتاب اردو سے جس کا عنوان تھا ننہ خرگوش آج ہم اسی سبق کے کچھ سوالات کے جوابات لکھنے جا رہے ہیں اوپر لکھا ہے سوچئے اور بتائیے ایک تو سوچو پتونی یمن سوالن جواب سوال نمبر اک خرگوش اور اس کا ننا بچہ کہاں رہتے تھے دپان خرگوش تم سن جو لاکٹ بچ یم کت سس روزان جواب خرگوش اور اس کا ننا بچہ ایک درخت کے کھوکھلے تنے میں رہتے تھے دپان خرگوش تو بیمس خرگوش سن جو لاکٹ بچ ہس اس ایکس کلکس کھوکھر کول چھ آسا تو کھوکرس مز اس روزان سوال نمبر ز خرگوش کے گھر میں رکھی ہوئی خوراک کیوں ختم ہو گئی تھی دپان خرگوش سندس گھرس من یہ خوراک انت اس یہ کیس گو ختم جواب ایک بار سوکھا پڑا اک دوس پہ خوشک سیلی اس لیے خرگوش کے گھر میں رکھی ہوئی خوراک ختم ہو گئی توائے ہس گئی خرگوش سندس گھرس من یہ موجود غذا اس یہ ہس گو ختم سوال نمبر تین ننا خرگوش خوراک کی تلاش میں کہاں گیا لاکٹ خرگوش کت سو گو غذے کس تلاش من جواب ننا خرگوش خوراک کی تلاش میں کھیت میں گیا یہ لاکٹ خرگوش اس گو ات غذے کس تلاش من اکس کھیتس من اکس زراعتس من اکس زمینس من سوال نمبر چار ننے خرگوش نے جب ہر ہرنی کو گاجر دی تو کیا ہوا دپا لاکٹ خرگوشن یلی گاجر امس ہرنی دس پت کیا سا گو جواب ننے خرگوش نے جب ہرنی کو گاجر دے دی دپا یلی ام لاکٹ خرگوشنی گاجر امس ہرنی دس تو ہرنی اسی وقت تمی ساتھ سا آئی ہرنی سنہرے تاج والی پری بن کر سامنے آ گئی سن سن تاج لگت اک پری اک بن ہس آئے بروکن سوال نمبر پانچ پری نے ننے خرگوش کو کیا دیا دپان اس پری آئی سن سن تاج لیکن ان کیا سے دیتی مس خرگوشس جواب پری نے ننے خرگوش کو میٹھی گاجریں دے دی اور غائب ہو گئی دپان یہ صبح چی پری ایم وس دس خرگوشس میچ گاجرے تو پانس گئی غب یہ سب سوال لکھ زیو تھی پنہ کامہ پہ اور ہم کرو یاد باقی وسلم